खुदा यीशु मसीह के अजीम और बाबरकत नाम में आप सब बहन भाइयों को मैं सलाम करता हूँ। मेरा नाम एवेंजलिस्ट तारिक महमूद है और मैं खुदा उनकी शुक्रगुजारी करता हूँ कि उसने मुझे अपने कलाम के लिए, अपनी इंजील की मुनादी के लिए खड़ा किया है। मेरा दिल खुदा उनकी शुक्रगुजारी से भरा हुआ है। इस प्लेटफार्म के लिए, पुर उम्मीद सोसाइटी के लिए मैं खुदा उनकी शुक्रगुजारी करता हूँ। इनकी सारी इंतज़ामिया के लिए, सारे स्टाफ के लिए, जितने मेंबरान हैं इस मिनिस्ट्री के, उन सब के लिए मैं खुदा उनकी बरकत को और सलामती को, सरफराजी को मांगता हूँ। और मेरी दुआ है कि खुदा इस प्लेटफार्म को, इस मिनिस्ट्री को और भी ज़्यादा बढ़ाए, और भी ज़्यादा बरकत दे और अपने लोगों के लिए खुदा और भी ज़्यादा वसाइल बख्शे। खुदा उनका शुक्र अदा करता हूँ कि मुझे खुदा ने फिर दोबारा आज मौका बख्शा है मेरे अजीज़ बहन भाइयों कि मैं खुदा के कलाम की मुनादी कर सकूँ और आप तक खुदा के कलाम की बातों को पहुँचा सकूँ। आज के कलाम में से मेरे अजीज़ों जो बात हम सीखने की कोशिश करेंगे उसका मौजू है कि इंसान का असल देश कौन सा है, कि इंसान का जो असल वतन है वो कौन सा है, और इंसान ने एक दिन पलटकर वापस अपने उसी वतन की जानब जाना है। लिहाजा मेरे अजीज़ों हम सबका जानना बहुत ज़रूरी है कि इस ज़मीन पर एक दिन हमारी ज़िंदगी का ख़ात्मा हो जाना है। हमारा ये ज़िंदगी का सफ़र एक दिन ख़त्म हो जाना है। हम ज़मीन के ऊपर मुसाफिर हैं, परदेसी हैं। हमने एक दिन वापस अपने उस वतन की जानब लौटना है जो हमारा असल देश है, जहाँ पर खुदा ने हमें हमेशा से हमेशा तक ज़िंदगी बख्शी है। तो मेरे अजीज़ों हम खुदा के कलाम में से आज सीखने की कोशिश करेंगे कि हमारा असल वतन कौन सा है। तो मेरे साथ हम देखें, आप खुदा के कलाम में से पैदाइश की किताब है और उसका 3रा बाब है, 22वीं आयत में हम देखेंगे। और खुदा ने कहा, देखो इंसान नेक और बद की पहचान में हम में से एक की मानद हो गया। अब कहीं ऐसा ना हो कि वो अपना हाथ बढ़ाए और हयात के दरख्त से भी कुछ लेकर खाए और हमेशा जीता रहे। इसलिए खुदा ने उसको बागे अदन से बाहर कर दिया ताकि वो उस ज़मीन की जिसमें से वो लिया गया था खेती करे। चुनांचा उसने आदम को निकाल दिया और बागे अदन के मशरक़ की तरफ करूबियों को और चौगिर्द घूमने वाली शोलाजन तलवार को रखा कि वो ज़िंदगी के दरख्त की राह की हिफाजत करें। खुदा उनके पाक कलाम के पढ़े और सुने जान पर मेरे अजीज़ खुदा उनकी बरकत हो। मेरे अजीज़ खुदा के कलाम का ये जो हिस्सा है, इसमें हमने देखा कि खुदा और इंसान बागे अदन के अंदर उनकी एक रफ़ाकत है, उनकी एक दूसरे से एक जैसे घराने के अंदर, फैमिली के अंदर उनके ताल्लुकात हैं। खुदा अपने लोगों के दरमियान एक फैमिली की तरह ही रहना चाहता है, अपने लोगों के साथ वो फैमिली की तरह ही बात करना चाहता है। तो यहाँ हम देखते हैं आदम के साथ भी खुदा ने जो कुछ बागे अदन के अंदर है सब कुछ उसके लिए फराहम कर दिया है। वहाँ उसके लिए ज़िंदगी की सारी नेमतें हैं, वहाँ उसके लिए खुशी है। वहाँ इंसान के लिए हम देखते हैं आदम के लिए कोई कमी नहीं है, कोई उसके पास बीमारी नहीं है, कोई उसके पास रोना नहीं है, कोई उसके पास किसी किस्म का दुख नहीं है, परेशानी नहीं है, भूख नहीं है, प्यास नहीं है। खुदा की हजूरी है और वहाँ खुदा की तरफ से आदम को हर एक बात की इजाज़त दी गई है। हर एक बात के लिए आदम को हर एक बात के लिए इजाज़त है कि वो जो कुछ खाना चाहे, जो कुछ जहाँ घूमना चाहे, हर जगह वो जाए, उसे किसी बात की कोई प्रॉब्लम नहीं। सिर्फ इस बात के लिए खुदा ने उसे मना किया कि जो नेक और बद की पहचान का दरख्त है उसके पास नहीं जाना है, ना उसमें से कुछ लेकर खाना है। तो मेरे हम देखते हैं कि इंसान का ये जो असल घर है, जहाँ से इंसान की बुनियाद रखी गई, यही खुदा की हजूरी थी और यहीं पर इंसान के लिए
خدا نے سب کچھ رکھا ہوا ہے۔ اور ہم خدا کلام میں سے آج سیکھنے کی کوشش کریں گے کہ خدا نے جو ہمیشہ کی زندگی کا جو وعدہ ہے وہ باغ عدن میں ہی انسان کے ساتھ کر لیا تھا، جیسے کہ اس میں لکھا ہے، اب کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ اپنا ہاتھ بڑھائے اور حیات کے درخت سے بھی کچھ لے کر کھائے اور ہمیشہ جیتا رہے۔ میرے عزیز، ہم دیکھتے ہیں کہ ہمیشہ جینے کا خدا نے جو ہے وہ باغ عدن میں ہی انسان کو، آدم کو اس بارے میں بتا دیا کہ انسان کے ساتھ خدا کس طریقے کے ساتھ ریلیشن رکھنا چاہتا ہے، یعنی خدا جو ہمارا ابد تک زندہ رہتا ہے، اس نے انسان کو بھی اپنے تک ہمیشہ تک اپنے ساتھ زندہ رہنے کے لیے اس نے بنایا تھا۔ لیکن خدا گناہ کی حالت میں انسان کو ہمیشہ تک زندہ نہیں اپنے ساتھ رکھ سکتا میرے عزیزو، اس لیے خدا نے اسے اپنی حضوری سے الگ کیا، اسے باغ عدن سے باہر کیا، اور زندگی کا درخت جو ہے اس کے پاس انسان آنے نہ پائے۔ زندگی ہمیشہ کی جو زندگی ہے، جو خدا کی بادشاہی ہے، اس میں سے انسان کو الگ کر دیا اپنی حضوری میں سے، تاکہ انسان جو ہے وہ دوبارہ اس میں داخل، اس حالت میں، گناہ کی حالت میں داخل نہ ہو سکے، بلکہ خدا نے وہاں کیا کیا کہ چوگرد گھومنے والی 16 زن تلواروں کو زندگی کے راہ کی درخت کی حفاظت کے لیے رکھا، تاکہ انسان گناہ کی حالت میں ہمیشہ تک جیتا نہ رہے، بلکہ خدا چاہتا تھا کہ انسان دوبارہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگ کر، راست بازی کا لبادہ پہن کر، اسی حالت میں دوبارہ خدا کے پاس آئے، اپنے گناہوں کو دھو کر دوبارہ انسان خدا کے پاس آئے۔ تو میرے عزیزو، اس لیے پھر خداوند نے یسوع مسیح ناصری کو، ہمارے نجات دہندہ خداوند کو اس زمین کے اوپر بھیجا، تاکہ وہ سارے انسانوں کے گناہوں کا کفارہ ادا کر کے یہ جو ہمارا اصلی دیس ہے، جو خدا کی حضوری ہے، جو ہمیشہ کی زندگی ہے، اس میں دوبارہ سے ہمیں پھر واپس لے کر جائے۔ لیکن وہ واپسی ہماری کیسے ہوگی؟ وہ ہمارے خداوند یسوع مسیح کی صلیبی موت کے ذریعے، اور اس نے جو اپنا خون جو زمین پر بہایا ہے، اس کے ذریعے ہی ہماری واپسی ہونی ہے۔ تو ہم خدا کلام میں سے سیکھنے کی کوشش کریں گے کہ خداوند یسوع مسیح اس بات کو ایک تمثیل کی صورت میں بتاتے ہیں، اس پورے خدا کے پلان کو ایک تمثیل میں ہمیں سمجھاتے ہیں، تاکہ ہم سمجھ جائیں کہ خدا کا ہمارے لیے کیا منصوبہ ہے، اور خدا ہمارے لیے کس طریقے سے ہمیشہ کی زندگی اور ایک ضیافت تیار اس نے کر رکھی ہے، تاکہ لوگ ہمیشہ خدا کے ساتھ ابدالآباد تک زندہ رہیں۔ تو ہم خدا کلام میں سے دیکھیں گے، متی رسول کی معرفت لکھی گئی انجیل ہے، اور اس کا 22واں باب ہے، اور اس کی پہلی آیت میں یہ تمثیل کے اندر خدا یسوع مسیح ہمیں سمجھاتے ہیں اور اس بارے میں آگاہی دیتے ہیں۔ اس میں لکھا ہے، اور یسوع پھر ان سے تمثیلوں میں کہنے لگا کہ آسمان کی بادشاہی اس بادشاہ کی مانند ہے جس نے اپنے بیٹے کی شادی کی اور اپنے نوکروں کو بھیجا کہ بلائے ہوئوں کو شادی میں بلا لائیں، مگر انہوں نے آنا نہ چاہا۔ پھر اس نے اور نوکروں کو یہ کہہ کر بھیجا کہ بلائے ہوئوں سے کہو کہ دیکھو میں نے ضیافت تیار کر لی ہے، میرے بیل اور موٹے موٹے جانور ذبح ہو چکے ہیں، سب کچھ تیار ہے، شادی میں آؤ۔ مگر وہ لاپرواہی کر کے چل دیے، کوئی اپنے کھیت کو، کوئی اپنے سوداگری کو، اور باقیوں نے اس کے نوکروں کو پکڑ کر بے عزت کیا اور مار ڈالا۔ اور بادشاہ غضبناک ہوا اور اس نے اپنا لشکر بھیج کر ان خونیوں کو ہلاک کر دیا اور ان کا شہر جلا دیا۔ تب اس نے اپنے نوکروں سے کہا، شادی کی ضیافت تو تیار ہے، مگر بلائے ہوئے لائق نہ تھے، بس راستوں کے ناکوں پر جاؤ اور جتنے تمہیں ملیں شادی میں بلا لاؤ۔
وہ نوکر باہر راستوں پر جا کر جو انہیں ملے، کیا برے کیا بھلے، سب کو جمع کر لائے اور شادی کی محفل مہمانوں سے بھر گئی۔ جب بادشاہ مہمانوں کو دیکھنے کو اندر آیا تو اس نے وہاں ایک آدمی کو دیکھا جو شادی کے لباس میں نہ تھا۔ اس نے کہا، میاں تو شادی کی پوشاک پہنے بغیر یہاں کیوں کر آ گیا؟ لیکن اس کا منہ بند ہو گیا۔ اس پر بادشاہ نے خادموں سے کہا، اس کے ہاتھ پاؤں باندھ کر باہر اندھیرے میں ڈال دو، وہاں رونا اور دانتوں کا پیسنا ہوگا، کیونکہ بلائے ہوئے تو بہت ہیں مگر برگزیدہ تھوڑے ہیں۔